کتنے بڑے دیکھ سکتے ہیں آپ، آپ کافی بڑے ہیں۔ ٹھیک ہے دوستوں، السلام علیکم گائز، آپ کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ آج میں ہائی وے پہ آیا ہوں اور بہت ہی زبردست اور بہت عمدہ ایک ریسٹورنٹ ہے، اور اکثر یوٹیوبر یہاں پر بہت زیادہ آ رہے ہیں، اور میں نے یوٹیوب میں سرچ کیا کہ جگہ بہت پسند آئی، جس کی وجہ سے میں یہاں پر ابھی آیا ہوں اور آج آپ لوگ کو دکھاؤں گا کہ یہ جگہ کہاں پر ہے اور کتنا خوبصورت ہے۔ ٹھیک ہے دوستوں، ہم آج آپ کو یہ دکھائیں گے کہ یہاں کا جو نظارہ ہے بہت ہی زبردست قسم کا نظارہ ہے۔ ٹھیک ہے دوستوں، میں جا رہا ہوں اندر کی طرف نا، پھر میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہاں کا جو نظارہ ہے، اور مجھے تو کافی، میں نے سرچ کیا تھا، مجھے بہت اچھا لگا، بہت پسند آیا، اور اس کی وجہ سے میں بھی آیا ہوں یہاں پر۔ یہ جگہ آپ کو دکھانا ہے، اور کھانے کا جو ٹیبل ہے بہت ہی زبردست انداز میں نے بچھایا، بہت زبردست انداز میں ٹیبل کو بچھایا۔ یہاں پر پورے ہائی وے پہ ہیں، اور باہر سے بھی آپ کو دکھاؤں گا، بہت زبردست، ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے، اور فیملی کافی آ رہے ہیں یہاں پر، اور یہاں کا جو صفائی کا بھی کافی خیال رکھا گیا یار، ٹھیک ہے۔ پھر میں منہ ہاتھ دھو لیتا ہوں، اور منہ ہاتھ دھونے کیا آرڈر دیتا ہوں، کیا منگواتے ہیں دیکھتے ہیں۔